الله الرحمن الرحيم ناظرين اس وقت میں یوگانڈا کے اندر ایک گاؤں کے اندر ہوں ولیج کے اندر ہوں جہاں ابھی ہمارا الحمدللہ کچھ میل ڈسٹریبیوشن اس کے علاوہ بچوں کو سوئٹس کچھ لایا تھا چونکہ بے تحاشا بچے ناظرین یہ ہے کہ صورتحال انتہائی غیر معمولی انتہائی خطرناک انتہائی نازک انتہائی غیر مناسب انتہائی مفلس افلاس غربت یعنی سارے الفاظ کم پڑ جاتے ہیں جب یہاں کے لوگوں کے انسان حالات بیان کریں کیونکہ آنکھوں سے آپ دیکھتے ہیں تو سچی بات یہ ہے کہ آپ کے پاس الفاظ نہیں ہیں الحمدللہ آپ کی حضرات کے تعاون کی برکت سے جو کچھ یہ ہو رہا ہے فوڈ کٹ میل ہے فوڈ پیک ہے مساجد کی تعمیر واٹر ویل اور مزید ان کو جو ساز و سامان دیے جا رہے ہیں اسکول کٹ ہے بچوں کے اسپانسر کیا جا رہا ہے کیونکہ بے شمار بچوں کی تعداد ہے تقریباً 80% میری آبزرویشن کے مطابق بچوں کی جو تعداد یہاں مور دین 80% ہے ہر فیملی کے اندر کم از کم 8 بچے 10 بچے ایک بھائی ملا اس کے 30 بچے ہیں ماشاء اللہ تو اللہ اکبر اللہ پاک برکتیں عطا فرمائے یہ سارے ہمارے مسلمان بھائی ہیں کلمہ گو ہیں ہماری بڑی بہت بڑی ذمہ داری ہے ناظرین یہ ویڈیو یہ جہاں تک جائے میری جو بھی میری بات سن رہا اس سے ایک خصوصی درخواست ہے ان لوگوں کے لیے اپنی دعاؤں میں ان لوگوں کو اپنی دعاؤں میں ضرور یاد رکھیں آپ کہیں بھی دنیا میں ہوں خاص کر یو کے والوں سے میری ریکویسٹ ہے کہ اللہ پاک نے آپ کو بہت نعمت بہت دی ہوئی ہے اپنی دولت کا کچھ حصہ ان لوگوں کو کے لیے آپ وقف کریں ان لوگوں کو امداد بھیجیں اور ان کے لیے دعا بھی کریں دیکھیں آج جمعہ کا بڑا مبارک دن ہے مقبول گھڑیاں ہوتی ہیں جمعے کے دن میں اللہ کریم سے دعا کیجیے کہ اللہ پاک ان کے لیے اہل یوگانڈا کے لیے اہل کینیا کے لیے اہل روانڈا کے لیے اور جہاں جہاں سوڈان ہے بے شمار ممالک ایسے ہیں جہاں لوگ غربت کی صفحہ سے انتہائی درجہ نیچے گرے ہوئے ہیں تو میری یہ گزارش آپ سے آپ اہل غزہ کے لیے بھی دعا کیجیے گا اہل فلسطین کے لیے دعا کیجیے پوری امت کے لیے اللہ پاک امت کے تمام بدحالوں بدحال لوگوں کی بدحالی کو خوشحالی میں تبدیل فرما دے اپنی دعاؤں میں یاد رکھے اللہ کریم آپ سب کو ناصر ہو السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ